जी नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। 4 खबरें ऐसी हैं जिन पर बात करना बहुत ज़रूरी है। पहली बात तो ये है कि मुराद सईद इमरान खान के दस्ते रास्त सिपह सालार सानी उन्होंने 2 हलकों से कागजात नामजदगी दाखिल करवा दिए हैं, जमा करवा दिए हैं। उनका क्या बनेगा? दूसरी बात यह है कि बिलावल भुट्टो ने आज थोड़ी सी तनकीद की नवाज शरीफ पर। गुज़िश्ता काफ़ी दिनों से ये हल्की फुल्की तनकीद का सिलसिला जारी है, लेकिन जो उन्होंने कहा जुमला के पहले नवाज शरीफ साहब ने कहा था कि मुझे क्यों निकाला, थोड़े अरसे के बाद अब नवाज शरीफ साहब कहेंगे कि मुझे क्यों बुलाया। एक और खबर जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसमें ये काजी फाइज ईसा के खिलाफ 20 के करीब यूट्यूबर्स ने गुज़िश्ता दिनों एक मुहिम चलाई, जिसमें ये बताया गया कि चीफ जस्टिस जो है वो माशरे में इंसाफ नहीं कर रहे, अपनी बेगमात को वो अलाउ कर रहे हैं कि वो जनाब एयरपोर्ट सिक्योरिटी से की चेकिंग से मुस्तस्ना है, और ख़ुद जनाब वो आइन और कानून की बात करते हैं। तो बाद में पता चला वो ड्रामा है। जो 20 यूट्यूबर इस सारे हंगामे में मुलव्विस पाए गए, सारों के सारों का ताल्लुक पीटीआई के साथ है। उनके स्क्रीनशॉट पहुंचा दिए गए हैं जनाब चीफ जस्टिस काजी ईसा साहब को, और मामला दिगरगू उन लोगों के लिए होने लगे हैं। और ये आगे आगे आप देखिएगा कि इन यूट्यूबर्स के साथ क्या होगा। चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता अब ये जो पीटीआई वाले लोग हैं इनके गिर्द घेरा तंग होता जा रहा है और मामलात ख़राब होते जा रहे हैं। और उसी तरह की एक किस्त जो है वो इस खबर के अंदर हमें मिलती है कि जनाब ये जो यूट्यूबर्स हैं, जो एक गैंग है, एक माफिया है, वो शुरू होते हैं काजी फाइज ईसा के खिलाफ। अचानक कहीं से खबर आती है, खबर पुरानी होती है, और फिर उसके बाद उस ऐसे जलाली तबसरे जिस तरह उन्होंने काजी फाइज ईसा की शख्सियत के हवाले से किए, और फिर उसी तरह के तबसरे जिस तरह के जब काजी फाइज ईसा के खिलाफ एक रेफरेंस जमा कराया गया था, तब के ज़माने में भी जिस तरह की बातें की गई थी, उसी तरह की बातें आज दोबारा होना शुरू हो गई हैं। ये चीज़ ख़तरे से खाली नहीं है, लेकिन अब फ़र्क ये है कि पहले बंदयाल साहब चीफ जस्टिस थे, अब बंदयाल साहब चीफ जस्टिस नहीं है। अब चीफ जस्टिस की मसनद पर काजी फाइज ईसा बैठे हैं, और वो अपनी शख्सियत के हवाले से, अपने ख़ानदान के हवाले से, आइन की और पार्लियामान की बालादस्ती के हवाले से बड़े सेंसिटिव से आदमी हैं। तो आप बिला वजह उनको तनकीद का निशाना नहीं बना सकते। आप उनके फैसलों पर तनकीद करें, उसका वो बुरा नहीं मनाते, लेकिन अगर आप तनकीद करेंगे और उनकी शख्सियत पर, उनके ख़ानदान पर तनकीद करेंगे, तो वो रिएक्ट करेंगे। ये अब लोगों को क्लियर हो जाना चाहिए। आइन के हवाले से अभी पिछले दिनों उन्होंने देखा कि जब आपने देखा कि इलेक्शन की डेट को सबोताश करने की कोशिश की गई, लाहौर हाई कोर्ट के एक जज ने अपने तई एक ही मुद्दई की दरख्वास्त पर फैसला सुना दिया, और उस पर काजी फाइज ईसा जो कि बैरून मुल्क जा रहे थे, वहाँ से वापस आए, आकर उन्होंने फैसला सुनाया, अदालत जमाई, और 3 जजेस को ने बैठकर ये फैसला किया किसी कीमत पर इलेक्शन आगे पीछे नहीं होंगे। 8 फरवरी की तारीख जो है पत्थर पर लकीर है, और कागजात नामजदगी अब जमा होना शुरू हो गए हैं। अब उसके अंदर कोई ऐसी बात नहीं रही कि जिसमें कोई इबाहम हो, इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन नहीं हो रहे, ये अब ऐसी कोई बात नहीं है। अब इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन एक हकीकत है और सामने सामने की बात है। बिलावल भुट्टो की कैफियत थोड़ी सी खौफजदा सी अपोजिशन की है। बिलावल भुट्टो कभी पीपल्स पार्टी वाले, कभी फैसल वाडा के साथ मुलाकात कर रहे हैं, कभी जनाब वो मियाँ नवाज शरीफ पर तनकीद कर रहे हैं। इसके पीछे एक पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है। उस स्ट्रेटजी के पीछे मकसद ये है कि तहरीक इंसाफ का वोटर बहुत है, लीडर कोई नहीं है इस वक्त, जो है जेलों में है या प्रेस कॉन्फ्रेंस शुदा है। वोटर बहुत है जो इमरान खान के नज़रिए से मुत्तफिक है। अब उस वोटर को किसी न किसी पार्टी ने कैप्चर करना है, वैक्यूम नहीं रह सकता। पीपल्स पार्टी जब भी उस वोटर के पास जाने लगती है तो यूं लगता है कहीं से इनकी तनाबें खींच ली जाती है, तो ये वापस आ जाते हैं। बिलावल भुट्टो बिल्कुल खुलकर अचानक बात करने लग जाते हैं, लेवल प्लेइंग फील्ड, लेवल प्लेइंग फील्ड।
پھر اچانک انہیں خیال آتا ہے نہیں نہیں نہیں، تنقید تو ہم نے عمران خان پہ کرنی تھی، تو پھر یہ عمران خان پہ شروع ہو جاتے ہیں، لیول پلینگ فیلڈ والی کہانی بھول جاتے ہیں۔ یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ معاملہ چل رہے ہیں۔ فیصل واڈا کے ساتھ دیکھیے ملاقات کی، اب فیصل واڈا کے ساتھ ملاقات کا سب سے زیادہ مقصد یہ ہے کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے تعلقات اگر بہتر کرنا چاہ رہے ہیں، فیصل واڈا جو ہے وہ اس کے لیے لاسٹ آپشن ہے۔ اچھا، انتخابی حلقوں کے حوالے سے بھی بات ہو رہی ہے، تو ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ ایک حلقہ لاہور میں بہت دلچسپ ہوگا، جس میں نواز شریف صاحب اور یاسمین راشد صاحبہ آمنے سامنے آ گئے ہیں۔ یہ بڑا مزے کا میچ ہوگا۔ یہ نہیں کہ یاسمین راشد صاحبہ نواز شریف کے پلے کی لیڈر ہے، عمران خان ہوتے تو ٹھیک ہے، لیکن یاسمین راشد پی ٹی آئی کے سارے بیانیے کو لے کر چلتی ہے، اور عوام میں بیانیہ موجود ہے۔ اب صرف مسئلہ یہ ہے کہ وہ لوگ نکلتے ہیں یا نہیں نکلتے، یہ الگ بات ہے۔ وہ لوگ عمران خان کا پرچم اٹھا کر ووٹ دینے آتے ہیں یا نہیں آتے، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ تو اس حوالے سے صورتحال ابھی چل رہی ہے، اور مجھے نہیں لگتا کہ یہ جو، کیونکہ نا میں نے کچھ ووٹر سے بات بھی کی ہے، انہیں یہ ڈر ہے کہ اگر ہم ووٹ دینے نکلے، جیسے جلسوں میں جاتے ہیں، تو پھر اس کے بعد کیا ہمارے پاس، کیا ہم مارک تو نہیں ہو جائیں گے، کیا ہمارے ساتھ 9 مئی والا معاملہ تو نہیں ہوگا۔ ریاست دوسری جانب 9 مئی کے والے لوگوں کو خلاف فل ایکشن کر رہی ہے۔ ایک طرف جناب کبھی ان کے شناختی کارڈ منسوخ ہو رہے ہیں، کبھی جائیدادیں ضبط ہو رہی ہیں، کسی کو جیل میں ڈالا جا رہا ہے، کسی کو کچھ کیا جا رہا ہے، تو وہ سب کچھ تو ہو رہا ہے، لہٰذا اب معاملات خراب ہوتے جا رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کا اب مستقبل کو واضح نظر نہیں آ رہا، وہ اسی طرح ہوا میں چل رہے ہیں۔ ایک خوف ہے نون لیگ کو، اور شاید اسٹیبلشمنٹ کو بھی، کہ ہو سکتا ہے کہ جس دن ووٹ پڑنا شروع ہو، الیکشن ڈے ہو، اس دن جوک در جوک پی ٹی آئی کے ووٹر سامنے آ جائیں۔ لیکن دوسری جانب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اگر ریئلسٹکلی دیکھیں تو اس دن پی ٹی آئی کا ووٹر گھر سے نکلے گا ہی نہیں، اور وہ جو آن لائن جلسے اور ٹویٹر فالوئنگ اور ٹویٹر سپیس والی کہانی ہے نا، وہ جب گراؤنڈ پر آئے گی تو بالکل زیرو ہو جائے گی۔ اچھا، ایک اور خبر جس پر ہم نے بات کرنی تھی وہ مراد سعید کے حوالے سے تھی۔ مراد سعید نے 2 حلقوں سے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے، اور عمران خان کے میاں والی سے 2 حلقوں میں ایک حلقے میں 2 دفعہ کاغذات نامزدگی جمع کرا دی۔ کتنی دلچسپ بات ہے۔ مراد سعید صاحب کے سوات 1 اور سوات 2 سے جمع کروائے ہیں جو کاغذات نامزدگی، 2 سیٹوں سے لڑے، لیکن اویلیبل نہیں ہے، پتہ نہیں کدھر ہے، افغانستان ہے یا کہیں اور ہے، لیکن اویلیبل نہیں ہے، کیمپین چلانے کے لیے موجود نہیں ہے، نعرہ لگانے کے لیے موجود نہیں ہے، جلسہ کرنے کے لیے موجود نہیں ہے، انتشار پھیلانے کے لیے البتہ سپیس میں آ جاتے ہیں، آن لائن جلسے میں آ جاتے ہیں۔ تو پتہ نہیں مراد سعید صاحب آپ کو پتہ ہے عمران خان ثانی تھے، جیسے اسمبلی میں وہ گلی محلے کے لڑکے لڑتے تھے، اس طرح کی لڑائی کی روایت مراد سعید صاحب نے شروع کی نا، اور وہ جو ہے گالم گلوچ اور یہ وہ سب کچھ کرتے تھے۔ اچھا، جس طرح مراد اب خوف پیپلز پارٹی والوں، پی ٹی آئی والوں کو یہ ہے کہ ایک حلقے سے ہارے تو دوسرے حلقے پہ، اچھا خیر یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے، مریم نواز نے بھی 5 حلقوں سے اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائے، 2 قومی اور 3 صوبائی اسمبلی کے جلسوں سے، نشستوں سے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ میاں والی سے جو عمران خان کی نشست ہے، وہاں سے 2 دفعہ عمران خان کے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیے گئے۔ تو یہ پتہ نہیں خوف ہے، انہوں نے کہا کہ توشہ خانہ سے نکل جائیں گے تو سائفر میں ہو جائے گا، سائفر سے نکل جائیں گے، تو یہ صرف خوف ہے، ورنہ 2 دفعہ کاغذات نامزدگی تو جمع کروانے کی ہم نے کبھی سوچی نہیں ہے۔ تو یہ عمران خان صاحب نے نئی نئی روایتیں ڈالی ہوتی ہیں، تو اس میں سے ایک روایت یہ بھی ہے۔ کرکس جو اگر آپ آج کی صورتحال کا دیکھیں، پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان اختلاف بڑھتا جا رہا ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ ڈٹرمنڈ ہے، کوئی بات غیر قانونی، غیر آئینی، جھوٹی ان کے خاندان کے خلاف
نہیں ہوگی۔ تحریک انصاف والے اس خوف کے ماحول میں الیکشن کی دبے دبے تیاریاں کر رہے ہیں، کیونکہ انہیں نہیں پتا کہ وہ الیکشن لڑ بھی سکیں گے کہ نہیں۔ فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔